نظارے کی تیز ہے. السلام علیکم, امید کرتا ہوں کہ خیریت سے ہوں گے, جہاں بھی ہوں گے خوش ہوں گے, اپنی زندگی انجوائے کر رہے ہوں گے. اچھا جی, آج کا ولاگ ہمارا نادرہ بیگم کے مقبرے کے حوالے سے ہے جو دھرم پورے والی سائٹ پہ ہے, اور اس مقبرے کو ابھی ریسنٹلی پریزرو کیا گیا اور اس کو چاروں طرف سے جنگلے لگا کے بند کیا گیا تاکہ عوام کے غضب سے بچا رہے. میں تو یہی کہوں گا کیونکہ ہم نے کوئی بھی اپنی ہیریٹیج مونیومنٹس کی حالت ایسی نہیں چھوڑی کہ جہاں ٹوریزم کو فروغ دیا جائے. تو انشاءاللہ امید ہے کہ میری یہ کوشش آپ کو پسند آئے گی. پسند آئے تو لائک, سبسکرائب, شیئر, کامنٹ ضرور کیجیے گا کہ آپ کو کیسی لگی, اور مزید کوئی ایسی ہیریٹیج سائٹس جو لاہور میں واقع ہیں مجھے اس کے بارے میں بتائیں تاکہ میں اس کو بھی کیپچر کر سکوں اور آپ لوگوں کو دکھا سکوں. شکریہ. مقبرے کے حوالے سے یہ نادرہ بیگم کا مقبرہ سوادہ دارا شکوہ بھی گئے ہوتی ہے, تو یونیسکو اس میں آتا ہے اور اس کو بھی پرزرو کیا گیا ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے. کچھ حالت اس کی جینوئن ہے, وہ کچھ رینوویٹ کی گئی ہے.
ये बिल्डिंग अपने वक्त की खूबसूरत बिल्डिंगों में से थी, और अभी मेरे लिए मसला ये कि बारिश भी शुरू हो चुकी है और मैं यहाँ ज़्यादा देर रुक नहीं सकता। और इसके चारों तरफ बागीचा है, और बागीचे के अगर दो तरफ में देखें तो आपको छोटी सी बनी हुई नज़र आएंगी। ये इसकी बैक साइड इस तरह से, और दूसरी इसकी ये साइड। अभी देखा जाए तो इस तरह की बहुत सारी जगह हैं जो हमने बर्बाद कर दी हैं। पता नहीं हम लोगों को इन चीज़ों की कदर क्यों नहीं है। इसको तो प्रिजर्व किया गया, ये मकबरा अपने ज़ोर में बहुत खूबसूरत मकबरा था, और इस पर काशीकारी का काम बहुत आउटसाइड पे हुआ था, बहुत उम्दा काम था। तो आई थिंक क्यों हम ऐसा करते हैं नहीं समझ आती। हमें अपने विरसे की हिफाजत शायद करनी नहीं आती, या हम इन चीज़ों को अगर हम मज़ीद
بہتر کریں گے تو ہمارے یہاں ٹوریزم بڑھے گا. تو امید کرتا ہوں کہ میری یہ کوشش کاوش آپ کو پسند آئے گی. تو میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہتا کیونکہ میرے پاس ابھی الفاظ نہیں ہے کہنے کے لیے. اس کو دیکھ کے دکھ ہوتا ہے مجھے کہ ہم نے کیا کیا اپنے ورثے کے ساتھ, ہم کیوں ایسا کر رہے ہیں اپنے ورثے کے ساتھ. یہ مٹتا لاہور ہے, پلیز اس کو بچا لیں. اچھا جی, اس مقبرے کو بھی اگر آپ دیکھیں نا تو دائی انگا کے مقبرے کی طرف اس کے بھی چاروں طرف چار چھوٹے اور چار بڑے کمرے ہیں, اور اسی طرح اس کے اوپر والے فلور پہ بھی اسی طرح سے چار بڑے اور چار چھوٹے کمرے آپ کو نظر آئیں گے. اوپر میں جا نہیں سکا کیونکہ لاک تھا, تو انشاءاللہ دوبارہ کوشش کروں گا کبھی ویڈیو بنانے کی اگر موقع ملا تو ضرور آپ کو اوپر والی ویڈیو بھی شیئر کروں گا. تو فی الحال یہی تھا, اور یہ دارا شکا کی بیگم تھی, نادرہ بیگم, ان کا مقبرہ تھا اور ریسنٹلی پریزرو ہوا ہے یونیسکو ہیریٹیج میں نا. تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو پسند آئے گی ہماری یہ کوشش, اور اس طرح کے مزید اپلوڈ ہوتے رہیں گے. ہم کوشش کرتے رہیں گے کہ آپ کو ایسی چیزیں دکھاتے رہیں جو ہڈن ہیں لاہور میں, یا لوگ ٹوریزم کو فروغ ملے جس سے پاکستان میں اور ٹورسٹ آئیں اور ان چیزوں کو دیکھیں. تو کائنڈلی ہمارے اگر چینل کو پسند آتا ہے تو آپ لائک, سبسکرائب, شیئر, کامنٹ کیجئے گا, اور بتائیے گا کہ کہیں ہماری کوئی غلطی ہے تو ہم اس میں مزید اپڈیٹ کریں اور اس کو مزید بہتری کی طرف لے کے آئیں. تو آج کا بلاگ ہمارا یہیں ختم ہوتا ہے, اینڈ ہوتا ہے. تو انشاءاللہ اگلے بلاگ میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. شکریہ, اللہ حافظ. Yeah.